أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، سورة بروج کی تفسیر چل رہی تھی اور یہ آیت کریمہ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور عمل کرتے رہے نیک، وعملوا اور عمل کرتے رہے، الصالحات نیک، لہم جنات ان کے لیے باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار جاری ہوں گی جن کے نیچے سے، الانہار و نہریں، ایسے باغات جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ذالک الفوز الکبیر، اور یہی کامیابی ہے بہت بڑی. ذالک الفوز الکبیر، یہی کامیابی ہے الکبیر بڑی. یہاں اہل ایمان اور نیک عمل کرنے والوں کا ذکر ہے. یا تو اس سے مراد وہ مخصوص لوگ ہیں جو اصحاب الاخدود کے
قصے میں مذکور ہیں جو پیچھے آپ نے پڑھا ہے. ایک قوم کا واقعہ جس میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پوری قوم اسلام میں داخل ہوئی, ایک چھوٹے سے بچے کی کوششوں سے, جس سے یہ ثابت ہوا کہ اگر مخلصانہ کوششیں کی جائیں تو وہ کوشش خواہ ایک بچے ہی کی کیوں نہ ہو, وہ ثمر آور ثابت ہو سکتی ہے. چنانچہ یہاں ایمان لانے والوں کا اور عمل صالح کرنے والوں کا ذکر ہے, اور یہ اشارہ ہے اصحاب الخدود کے ان لوگوں کی طرف جو ایمان لائے تھے اور جنہیں ان کی قوم نے خندقوں میں جھونک دیا تھا اور ان کو مبتلا عذاب کیا تھا. یا اس سے مراد عموم مؤمنین ہے, کسی بھی دور میں ہوں اور کسی بھی مقام پر ہوں, کسی بھی خطے میں ہوں, اگر ایمان موجود ہے اور عمل صالح اختیار کیے رکھتے ہیں تو ان سب کے لیے یہ خوشخبری قائم اور ثابت ہے. تو ہر دور کے مؤمنین, ایمان کیا ہے؟ ایمان تین چیزوں کا نام ہے, اقرار باللسان, زبان سے اقرار کرنے والے ہوں, تصدیق بالجنان, اور دل سے تصدیق کرنے والے ہوں, اور عمل بالارکان, اور جسم کے اعضاء سے عمل کرنے والے ہوں. ان تین چیزوں کا مجموعہ ایمان کہلاتا ہے. اور اس کے بعد خاص طور پہ عمل کا ذکر, حالانکہ عمل ایمان میں داخل ہے لیکن یہ عمل کی اہمیت کی طرف ایک اشارہ ہے کہ ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتے رہیں. مطلق عمل نہیں بلکہ عمل صالح, نیک عمل. اور نیک عمل کی تعریف میں دو چیزیں آتی ہیں. نمبر ایک, اس عمل کی ادائیگی اخلاص کے ساتھ. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين اور انما الاعمال بالنیات, اس عمل کی ادائیگی اخلاص کے ساتھ ہو. اور دوسرا, نیک عمل کی تعریف میں یہ بات بھی داخل اور شامل ہے کہ وہ عمل نبی علیہ السلام کی سنت اور آپ کے طریقے کے مطابق ہو. یہ دو شرطیں اگر کسی عمل میں موجود ہیں, ایک اخلاص اور دوسرا سنت کی مطابعت, تو وہ عمل عمل صالح ہے جو عند اللہ مقبول ہوگا, اور اس کا مقبول ہونا اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اور جب وہ مقبول ہو گیا تو ان تمام نتائج اور ثمرات کا باعث بنے گا جن کے اللہ تعالیٰ نے وعدے فرما رکھے ہیں. یہاں بھی وعدہ موجود ہے, لہم جنات, ان کے لیے باغات ہیں. جنات, جنت ان کی جمع, باغات, ایسے باغات, تجری من تحتها الانہار, یہ جملہ صفت ہے کہ جس جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی. سورہ محمد میں اللہ تعالیٰ نے نہروں کا ذکر کیا, جو چار نہریں ہیں, دودھ کی اور شراب کی اور شہد کی اور پانی کی. یہ چار نہریں ہر بندے کے جو اس کو باغات عطا ہوں گے ان کے نیچے سے گزریں گی اور جاری وساری رہیں گی. ذالک الفوز الکبیر, یہی ہے کامیابی بڑی. اصل کامیاب وہ شخص ہے جسے اخروی فلاح اور جنت کے داخلے کی بشارت جو ہے وہ حاصل ہو جائے, عطا ہو جائے. جب یہ اصل کامیابی ہے تو اسی کامیابی کو حقیقی تصور کر کے اسی کی تگ و دو کی جائے اور اسی کے حصول کی کوشش کی جائے. دنیا کی کامیابیاں اس کے مقابلے میں بہت چھوٹی کامیابیاں ہیں, اور ہم انہی کامیابیوں کا حصول حرف آخر سمجھتے ہیں,
اور ان کو کامیابی تصور کرتے ہیں جبکہ یہ حقیقی کامیابی ہے. جیسا کہ ایک مقام پر فرمایا فَمَنْ زُحْزِعَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. ہماری فہرست میں کامیاب تو وہ ہے جس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے. تو یہاں بھی اسی کامیابی کا ذکر ہے. ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ, یہی ہے کامیابی بڑی. ان بطش ربک لشدید, یہ ان حرف تاکید کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے, کوئی شک نہیں کوئی شبہ نہیں. ان بے شک بلا شبہ بطش پکڑ ربک تیرے رب کی, بے شک تیرے رب کی پکڑ لشدید بہت سخت ہے بہت شدید ہے, اس کی پکڑ سے کوئی چھڑا نہیں سکتا. اب یہ خطاب کفار مکہ کے لیے, جن کے سامنے اصحاب الاخدود کا قصہ بیان ہوا اور ان کو غور و فکر کی دعوت دی گئی کہ تم یہ سوچو کہ یہ واقعہ ایک نبی امی کو کیسے معلوم ہوا. ظاہر ہے کہ اس کا رابطہ اللہ تعالیٰ کی وحی سے, اور اللہ نے خبر دی انہیں اس قصے کی, اور پھر اس قصے میں ایک قوم کی تاریخ, ان کا ایمان لانا اور تکلیفیں برداشت کرنا سارا مذکور ہے. تو یہ ایک عبرت اور نصیحت کی نشانی ہے. تو ان بے شک بطش ربک پکڑ تیرے رب کی لشدید بہت سخت بہت شدید ہے. جب پکڑ بہت شدید ہے تو اگلی آیت پر غور کرو, انہو بے شک وہی, یہ ہو کی ضمیر رب کی طرف لوٹ رہی ہے, بے شک وہی رب یبدئ ویعید. یبدئ یعنی بدون ابتداء سے, وہی لوگوں کو ابتداء پیدا کرنے والا ہے. ہر بندے کا وہی خالق ہے. ویعید اور وہی لوٹانے والا ہے. یبدے ابتدا سے پیدا کرنا, ابتدا لوگوں کو لانا اور بسانا, اور یعید اعادہ سے دوبارہ ایک کام کو انجام دینا لوٹانا. تو جو ذات ابتدا پیدا کرنے پر قادر ہے وہی ذات دوبارہ لوٹانے پر دوبارہ زندہ کرنے پر بھی قادر ہے. مشرقین مکہ کا شبہ یہی تھا کہ جو لوگ قبروں میں پہنچ جائیں گے اور مٹی بن جائیں گے وہ دوبارہ کیسے اٹھائے جائیں گے کیسے زندہ ہوں گے. تو اللہ رب العزت نے پہلے تو اپنی پکڑ شدید, غفور کا معنی بخشنے والا یعنی گناہوں کو چھپا دینے والا, غافر بھی اسی سے غفار بھی اسی سے, گناہوں کو خوب چھپانے والا اور گناہوں پر پردہ ڈالنے والا. الغفور فعول کا وزن ہے اور یہ مبالغے کا صیغہ ہے. جب یہ صیغہ مبالغہ ہے تو اس کا معنی کریں کہ بہت بخشنے والا, یعنی معنی کے اندر مبالغہ پیدا کیا جائے گا کہ وہ ذات بہت ہی بخشنے والی ذات ہے. الودود بھی بہت ہی محبت کرنے والی اور بہت ہی پیار کرنے والی ذات ہے. ود مودت آپ لفظ بولتے ہیں, مودت محبت کے معنی میں, تو ودود بہت ہی محبت کرنے والی اور بہت ہی پیار کرنے والی ذات ہے. وہو الغفور الودود, اور وہ ذات خوب گناہوں کو بخشنے والی, الودود خوب محبت اور پیار کرنے والی. یہاں اللہ تعالیٰ کی دو صفات اکٹھی بیان ہوئی ہیں, الغفور الودود. اور جہاں دو صفات اکٹھی بیان ہوں اکٹھی جمع ہوں تو وہاں ایک عجیب ایک لذت حاصل ہوتی ہے, اور یہ سمجھیں کہ وہاں
ایک نیا علم آپ کے سامنے آتا ہے. الغفور اگر الگ بیان ہو تو یہ اس کی صفت کاملہ ہے. الغفور خوب بخشنے والا، خوب معاف کرنے والا. الودود اگر الگ بیان ہو یہ بھی صفت کمال ہے، خوب محبت کرنے والا، خوب پیار کرنے والا. الغفور کا اپنا معنی ہے، الودود کا اپنا معنی ہے، لیکن جب یہ دونوں اکٹھی ہو گئیں تو ایک تیسرا معنی پیدا ہوتا ہے. الگ الگ ذکر ہوں تو دونوں کا ایک کمال کا معنی موجود ہے، دونوں اکٹھی ذکر ہوئیں تو ایک نیا کمال وہاں سے حاصل ہوتا ہے، ایک نیا فائدہ حاصل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کیسا غفور ہے؟ ایسا غفور کہ بخشنے کے بعد محبت کرتا ہے. انسان اس طرح نہیں کرتے. اگر کسی انسان کی غلطی آپ کر بیٹھیں، اس کا نقصان کر بیٹھیں، تو اس کے دل میں ایک دراڑ آ جاتی، آپ اس سے معافی مانگیں معاف نہیں کرتے. اور اگر معاف کریں بھی تو بعض لوگ شرط لگاتے ہیں کہ میرے پاؤں پکڑ کر سب کے سامنے معافی مانگو. یہ انسانوں کا. اور پھر کہتے ہیں کہ اب ٹھیک ہے، اب غائب ہو جاؤ، اپنی شکل گم کرو مجھ سے. یہ انسانوں کا طرز عمل. رحمان کا طرز عمل کیا ہے؟ کہ وہ غفور ہے، سب کے سامنے توبہ کرنے کی ضرورت نہیں. رات کو چھپ کر تاریکی میں توبہ کر لو، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو. میرے بندے تیرا اور میرا معاملہ ہی، تو یہ سب کے سامنے رسوا نہیں کروں گا، چھپ کر توبہ کر لو. اور یہ نہیں کہ معاف کرنے کے بعد وہ نفرت قائم رہے، وہ غضب کی کیفیت قائم رہے. نہیں، اگر تم نے توبہ کر لی تو پھر الودود بخش کر تجھے اپنی محبت بھی دوں گا، پیار بھی دوں گا. تو یہ ایک تیسرا معنی ہے کمال. الغفور خود صفت کمال ہے، الودود خود صفت کمال ہے. دو صفات اکٹھی ہو جائیں وہاں ضرور غور کرو کہ یہاں یقیناً ایک تیسرا کمال موجود ہے. جیسے وہو العزیز الحکیم، اللہ عزیز ہے اور حکیم ہے. العزیز غلبے والا، طاقت والا، اور اس کا غلبہ کمال کا غلبہ ہے. الحکیم حکمت والا، اس کی حکمت بھی کمال کی حکمت. دونوں اپنے مقام پر صفت کمال ہیں، لیکن دونوں کے جمع ہونے سے ایک تیسرا کمال ملتا ہے، حاصل ہوتا ہے. دنیا میں کسی کے پاس طاقت آ جائے، غلبہ آ جائے، تو وہ طاقت کے استعمال میں اندھا ہو جاتا ہے، ظلم کرتا ہے، زیادتیاں کرتا ہے، کچھ نہیں دیکھتا، سب کو رونتا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسا غلبے والا، ایسا طاقت والا، جس کے غلبے کا تصرف بھی حکمت کے ساتھ ہے. الحکیم، یعنی عزیز الحکیم. تو دو صفات کا اجتماع ایک تیسرا کمال وہاں پر واضح کرتا ہے، وہاں ایک تیسرا کمال حاصل ہوتا ہے. یہ بھی ایک مستقل علم ہے. آپ قرآن پڑھیں، جہاں جہاں اللہ رب العزت کی دو صفات اکٹھی بیان ہوئی ہیں وہاں آپ مفسرین کا کلام دیکھیں، علماء کی افادات دیکھیں، تو یقیناً وہاں ایک نیا علم آپ کے سامنے آئے گا اللہ تعالیٰ کے صفات کے اجتماع سے. ہر صفت اپنے مقام پر صفت کاملہ ہے، صفت کمال ہے، اور صفات کا اجتماع ایک نیا کمال آپ کو دے گا، ایک نیا معنی آپ کو دے گا. اور یہ ایک بڑا ایک لذیذ، لذت والا اور بہت ہی ایک عمدہ یہ ایک اسلوب ہے. یعنی جن کو اللہ رب العزت نے یہ توفیق دی، یقیناً ایسے مقامات پر ان کا ایمان تازہ ہوتا ہے، رحمان کا تعارف ایک عجیب طریقے سے حاصل ہوتا ہے، اور وہ محبت کی فضا اور مضبوط اور قوی ہو جاتی. تو وہ الغفور الودود، اللہ الغفور الودود ہے، بندوں کو بخشتا ہے اور بخش کر ٹھکراتا نہیں، چھوڑتا نہیں، بلکہ محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے. ذو العرش المجید، وہ عرش والا ہے، المجید اور بڑی عظمت والا ہے، بڑی بزرگی والا ہے اللہ رب العزت. ذو العرش، عرش والا ہے. عرش کیا ہے؟ اللہ تعالی کی مخلوق ہے. کہاں پر ہے؟ سب سے اوپر. جتنی اللہ کی مخلوقات ہیں، یہ زمین ہے، پھر فضا ہے، پھر آسمان، پھر دوسرا آسمان، پھر تیسرا آسمان، پھر اوپر ایک بحر کا ذکر ہے،
پھر اوپر ایک کرسی کا ذکر ہے، یہ سب اللہ کی مخلوقات ہیں. اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے، یعنی اوپر علو میں سب سے آخری مخلوق اللہ تعالیٰ کا عرش ہے. عرش کے اوپر کوئی مخلوق نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ اس پر مستوی ہے، رحمان اس پر مستوی، عرش کے اوپر کوئی مخلوق نہیں. یہ آخر المخلوقات ہے، سب سے بلندی پر اللہ تعالیٰ اس پر مستوی. مستوی کیسے؟ جیسے اس ذات کے لائق، جیسے اس ذات کے لائق. ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہی خبر دی کہ اللہ عرش پہ مستوی، ہمارا اس پر ایمان. اللہ تعالیٰ نے یہ خبر نہیں دی کہ مستوی کیسے ہوں، اس کو کیفیت اللہ کے سپرد. اور یہی کلام اللہ تعالیٰ کی تمام صفات پر جاری کریں، تمام صفات پر. اوپر دو صفات آپ نے پڑھی، الغفور ہے، ایمان ہے. بخشتا کیسے؟ جیسے اس کے لائق ہے. الودود، ہمارا اس پر ایمان ہے. محبت کیسے کرتا ہے؟ جیسے اس کے لائق ہے، جیسے اس کا مقام ہے. اس طرح اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں کا ذکر ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے. ہاتھ کیسے ہیں؟ جیسے اللہ کے لائق ہیں. اللہ تعالیٰ کی آنکھوں کا ذکر ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے. آنکھیں کیسی ہیں؟ جیسے اس کے لائق ہیں. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کا ذکر ہے کہ تمام مخلوقات کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں. انگلیوں کا ذکر، انگلیاں کیسی ہیں؟ جیسے اس کے لائق ہیں. کیا ہمارے جیسی ہیں؟ نہیں. کیوں؟ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں. وہ تشبیہ سے پاک ہے، تشبیہ سے بالا ہے. تو اس طرح رحمان کا عرش پہ مستوی ہونا حق ہے، ہمارے اس پر ایمان ہے. مگر استواء کی کیفیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیسے مستوی ہے؟ یہ معلوم نہیں. معلوم کیوں نہیں؟ کیونکہ بیان نہیں ہے. جو چیز بیان ہو گئی اس پر ایمان ہے، جو چیز بیان نہیں ہوئی وہ اللہ کے سپرد. خلاص، تمام صفات پر یہ قاعدہ جاری ہوگا، اور جن کو یہ قاعدہ اچھی طرح ازبر ہو جائے وہ بحمد اللہ عافیت کے راستے پر ہیں، اور سلف صالحین کے منہج پر ہیں، سلف صالحین کے منہج پر ہیں. تو اللہ تعالی عرش والا ہے، المجید، اور بڑی عظمت والا، بڑی بزرگی والا. سورہ فاتحہ کی جو حدیث ہے اس میں وَإِذَا قَالَ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ، جب بندہ کہتا ہے کہ اللہ یوم جزا کا مالک ہے، تو اللہ اس کا جواب دیتا ہے کہ مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کر دی، تمجید. تو آخرت پر ایمان، اور پھر اللہ تعالی کا روز آخرت کا مالک ہونا، یہ تصور، یہ اقرار اور یہ اعتراف اللہ تعالیٰ کی تمجید ہے، اس کی بزرگی اور بڑائی ہے. تو اللہ تعالیٰ عرش والا ہے، المجید، اور بزرگی والا، عظمت والا. فعال لما یرید، خوب کرنے والا ہے. کیا؟ لما یرید، جو ارادہ کرے. ارادہ بھی اسی کا اور فعل بھی اسی کا. اللہ تعالیٰ کی صفت ارادہ اور صفت فعل، وہ ارادہ فرماتا ہے اور وہ کر گزرتا ہے، اور کوئی طاقت اس کے ارادے پر، اس کے فعل پر غالب نہیں آ سکتی. اس کا ارادہ اور فعل کیا ہے؟ بس ایک لفظ سے عبارت، ایک لفظ سے عبارت، اور وہ کن. کن اس کا ارادہ بھی اور اس کا فعل بھی. یہ نہیں کہ کوئی ترتیب ہے کہ پہلے ارادہ اور پھر فعل، ارادہ اور فعل ساتھ ساتھ ہیں. کن، وہ کن کہتا ہے فیکون، وہ چیز ہو جاتی، چھوٹی ہو بڑی ہو. یہ اس کی قدرت، قدرت کاملہ. فعاد لما یرید، اور خوب کر گزرنے والا ہے کس چیز کو؟ لما یرید، جو وہ ارادہ فرما لے. اور اس کا ارادہ اور اس کا فعل جو ہے وہ کن ہے، کن فیکن. یہ کن اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہے، جو وہ فرماتا ہے اور وہ چیز فوراً ہو جاتی، وہ چیز فوراً ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ کے
کلمے کی یا کلام کی تاثیر یہاں پر سامنے آتی کہ ایک لفظ کن اس کا نتیجہ ساری کائنات ساری دنیا بنی اس کن کے نتیجے میں, یہ اس کا کلام ہے. تو پھر یہ پورا جو کلام الرحمن ہے قرآن پاک, اس کی کیا تاثیر ہوگی, کیا اس کے نتائج ہوں گے, کیا اس کی قوت اور طاقت ہوگی, یہ تو قیامت کے دن ظاہر ہوگا. ہمارا کام کیا ہے آج؟ قرآن کو پڑھنا اور اس سے ایک مضبوط تعلق جوڑنا. اس لیے آگے قرآن کا بھی ذکر اللہ تعالی نے کیا, تو فعاد لما یرید, هل اتاک حدیث الجنود, کیا یہ حل حرف استفہام, کیا اتاک آئی تیرے پاس حدیث و خبر الجنود لشکروں کی, کیا آئی تیرے پاس خبر یا بات الجنود جندن کی جمع لشکر, لشکروں کی خبر آپ کے پاس آئی. کون سے لشکر؟ فرعون و ثمود, فرعون اور ثمود کی خبر, فرعون اور ثمود کی خبر. طلبہ کے لیے فرعون جو ہے یہ بدل واقع ہو رہا ہے الجنود سے, فرعون و ثمود معطوف معطوف علیہ مل کر یہ الجنود سے بدل واقع ہو رہا ہے. یہاں ایک اشکال ہے, الجنود مبدل من ہو جمع ہے جندن کی اور فرعون واحد ہے, حالانکہ بدل مبدل منہ میں مطابقت ضروری ہے. جمعا بتثنیتا ومفردا بتذکیرا وتانیثا, مطابقت ضروری ہے نا, یا مطابقت نہیں ہے. مبدل منہ جمع ہے اور بدل واحد ہے, تو یہاں مضاف محذوف ہے. هل اتاک حدیث الجنود, جنود فرعون و ثمود, اب مطابقت بن جائے گی کیونکہ جنود جو محذوف ہے وہ بدل واقع ہو جائے گا. یا فرعون کو محلن منصوب مان لو بتقدیر اعنی, هل اتاک حدیث الجنود اعنی فرعون و ثمود, بدل بناؤ گے تو پھر یہ اس کا محل مجرور ہے, اور اگر اعنی مقدر مان لو تو اس کا محل منصوب ہے. دونوں صورتوں میں معنی بالکل مستقیم ہے. کیا آئی تیرے پاس خبر لشکروں کی, کون سے لشکر؟ فرعون اور ثمود کے لشکر, کہ اللہ رب العزت نے ان کی طاقتوں کے باوجود کس طرح ان کو ملیا میٹ کر دیا اور تباہ و برباد کر دیا, ان کی داستانیں مٹا دیں. اس میں دو چیزیں ہیں, ایک نبی علیہ السلام کے لیے تسلی کا پہلو. یہ جو کفار قریش جو آپ کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں, یہ فرعون اور ثمود کے لشکروں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. اللہ تعالی نے انہیں مٹا دیا, تو یہ کیا چیز ہے تسلی نبی علیہ السلام کے لیے؟ اور اس میں ایک پہلو کفار قریش کو بھی دعوت دینا کہ دیکھو تم سے پہلے بڑی بڑی قومیں آئیں, بڑی بڑی طاقتور, اور اللہ رب العزت نے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا, تمہاری کیا حیثیت ہے؟ تو کفار قریش کو بھی ایک دعوت ہے اور نبی علیہ السلام کے لیے بھی تسلی کا پیغام ہے. بل الذین کفروا فی تکذیب, بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا فی تکذیب, وہ تکذیب میں جھٹلا رہے ہیں, حق کو جھٹلا رہے ہیں اور ایمان نہیں لاتے. ان سارے حقائق کے باوجود, دلائل قدرت کے باوجود اور سابقہ قوموں کے واقعات کے باوجود ان کی تکذیب, ان کا جھٹلانا اپنی جگہ قائم ہے. واللہ من ورائہم محیط, اور اللہ رب العزت ان کے پیچھے سے
محیط انہیں گھیرے ہوئے ہیں. پیچھے سے گھیرنے کا معنی چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کے احاطے سے اور اس کی قدرت سے وہ باہر نہیں ہے بلکہ اللہ رب العزت انہیں گھیرے ہوئے ہے. واللہ من ورائہم محیط, اللہ تعالیٰ انہیں ان کے پیچھے سے محیط گھیرے ہوئے ہے اپنے علم کے ساتھ, اپنی قدرت کے ساتھ, اپنی بادشاہت کے ساتھ, کہ وہ اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکتے, اللہ تعالیٰ کو کمزور نہیں کر سکتے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے احاطہ ان پر ہمیشہ کے لیے قائم ہے. اللہ تعالیٰ بذات ہی عرش پر الرحمن علی العرش استوى, اور بعلم ہی و قدرت ہی و احاطت ہی و ملک ہی و تدبیر ہی پوری دنیا کو گھیرے ہوئے, کوئی ایک فرد بھی اس کے احاطہ سے, قدرت سے, اس کے سما اور بسر سے باہر نہیں, پوری دنیا کو گھیرے ہوئے. تو بذات ہی عرش پر ہے اور بعلم ہی و قدرت ہی پوری دنیا میں وہ موجود ہے, پوری دنیا کو گھیرے ہوئے, احاطہ کیے ہوئے, اور کوئی فرد بشر اس کے احاطے سے اور علم و قدرت سے باہر نہیں ہے. بل ہوا قرآن مجید, بلکہ یہ قرآن ہے مجید, عظمت والا, بزرگی والا. یہ قرآن پاک ہے, عظمت والی کتاب ہے یہ. فی لوح محفوظ, لوح محفوظ میں, لوح محفوظ یہ ساتویں آسمان پر موجود ہے اور اس میں بالکل محفوظ ہے, وہاں بھی محفوظ ہے اور اتار کر جہاں بھیجا وہاں بھی محفوظ ہے, یعنی زمین پر. اللہ رب العزت نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, لوح محفوظ میں بھی محفوظ ہے اور جہاں اتار کے بھیجا اس زمین پر وہاں بھی محفوظ ہے. اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا, کوئی تحریف نہیں کر سکتا, کسی قسم کی کوئی بیشی نہیں کر سکتا, یہ کتاب ضائع نہیں ہو سکتی. اللہ رب العزت نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے اور یہ حفاظت لفظاً بھی ہے اور معنن بھی ہے, لفظاً بھی ہے اور معنن بھی ہے. لوگ الفاظ میں تعریفیں کرنے کی کوشش کریں گے, ان کی سازش بے نقاب ہوگی. لوگ معنی کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے, ان کی سازش بے نقاب ہوگی. یہ کتاب ایک ایسی کتاب, اللہ تعالی نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا, حفاظت لفظی بھی اور حفاظت معنوی بھی. یہ لوح محفوظ میں یہ کتاب موجود اور محفوظ ہے, نہ وہاں کوئی شیطان پہنچ کر اس کو تبدیل کر سکتا ہے, نہ زمین پر کوئی شیطان صفت انسان اس میں تبدیلی واقع کر سکتا ہے. بارک اللہ فیکم.